بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا. پیام دیکھ جو آئے صبا مدینے سے مریض عشق کی لائی دوا مدینے سے نعمت باندھتا جس سمت وہ زیشان گیا نعمتیں باندھتا جس سمت وہ زیشان گیا منشی رحمت کا قلمدان گیا ساتھی منشی رحمت کا قلمدان گیا اور دل ہے یا رسول اللہ دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمور رہا اور سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا اور سر ہے وہ گیا سب مل کے کہہ دیجیے اور سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا مجھے ابھی تک مزہ نہیں آیا جب تک آپ نہیں کھولیں گے نا آپ کو شاید کچھ لطف آیا ہو لیکن جب تک آپ نہیں بولیں گے مجھے مزہ نہیں آئے گا رفل کے دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے مغرور رہا اور سر ہے وہ سر جو تیرے پتہ لگا دوں اور سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ کسی کو تراتے رہیے اور سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا زندگی کا فلسفہ بیان کر دیا جس کو روح اور دل اور جان کا فلسفہ بیان کر
کر دیا۔ دو جملوں میں میرے امام نے پانی کا پانی اور دودھ کا دودھ کر کے رکھ دیا۔ فرمایا کہ دل تو وہی دل ہے جو آقا کی یاد سے بھرا ہوا ہو۔ اور جب دل آقا کی یاد سے بھرا ہوا ہو نا، سبحان اللہ کیا بات ہے، تو پھر ختم نبوت کے مسئلے پہ اسمبلی میں غلطیاں نہیں ہوتی۔ نہیں ہوتی، کیا بات ہے جی، ماشاء اللہ کیا بات، پھر کلیریکل مسٹیکس نہیں ہوتی۔ ہم بھی محبت کرتے ہیں، ہم بھی کلمہ پڑھتے ہیں۔ میں نے کہا میں انکار نہیں کرتا، میں انکار نہیں کرتا، آپ کلمہ بھی پڑھتے ہیں، محبت بھی آپ کو ہوگی، لیکن اس وقت غلبہ کسی اور چیز کا نظر آ رہا ہے۔ بے شک بے شک غلبہ کسی اور چیز کا نظر آ رہا ہے اس وقت۔ شاید جو سازش کی جا رہی ہے اس کا شکار آپ ہو چکے ہیں، بے شک انجانے میں، انجانے میں یا جان بوجھ کر، دنیا کی لالچ میں، پیسے کی لالچ میں، جیسے بھی ہے آپ اس کا شکار ہو چکے ہیں۔ لیکن ہمیں تو امام نے بتایا ہے، دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے مانگو رہا ہے، اور سر ہے وہ سر گیا۔ اور میرے امام نے اگلی بات بھی فرما دی، میرے امام نے نصیحت بھی فرما دی، خیر خیری بھی فرما دی، بھلائی بھی فرما دی، ہمارا فائدہ بھی کر دیا، آنے والے لوگوں کو درس بھی دے دیا۔ فرماتے ہیں آج آج نوکری کو مت دیکھو، آج اسمبلی کی سیٹ کو مت دیکھو، آج لوگوں کی ووٹوں کو مت دیکھو، آج اپنے عہدے سٹیٹس وزارت بشارت کو مت دیکھو، دیکھنا ہے تو ادھر دیکھ جو تجھے کل قبر میں آ کے اپنی زیارت کروائیں گے۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیر، ان کی پناہ آج مدد مانگ ان سے۔ کیا بات ہے، سبحان اللہ، واہ واہ واہ، کیا بات ہے، اللہ اکبر۔ میں اس کو بدل کے پڑھنے لگا ہوں، ماشاءاللہ، میں اس کو بدل کے پڑھنے لگا ہوں، ماشاءاللہ، دھیان کیجیے گا۔ آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے۔ سبحان اللہ، ایک انداز یہ ہے اور ایک انداز کیا ہے، آج لے ان سے پناہ، آج مدد مانگ ان سے۔ ان اور ان فرق کیا ہے، ان دور کے لیے، ان سبحان اللہ، واہ واہ، جو ان کا ہرٹ ہو، کیا بات ہے، کیا بات ہے، واہ، جو ان کا میموری ہو، آج مدد مانگ، آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، کل نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا، کل نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا۔ کل قیامت کے تم میدان میں تم کہو گے، یا رسول اللہ میں بھی آپ کا کلمہ پڑھنے والا تھا، میں بھی آپ کا نام لیوا تھا، میں بھی آپ کے کلمے پہ
یقین کرتا تھا میں بھی آپ کی محبت کرنے والا تھا، لیکن میرے آقا سوال تو کریں گے نا، تمہاری محبت کہاں دفن ہو گئی تھی جب میری ختم نبوت پہ نقب زنی کی جا رہی تھی، جب میری ختم نبوت پہ رکھنے ڈالے جا رہے تھے، جب یہ باتیں نکالی جا رہی تھی، جب الفاظ بدلے جا رہے تھے، جب یہود و ہنود و سعود کو کچھ کیا جا رہا تھا، جب قادیانیوں کا تم اعلی کار بن گئے تھے، جب تمہیں علماء نے سمجھایا تھا، جب تمہیں محدثین نے سمجھایا تھا، جب تمہیں مفسرین نے سمجھایا تھا، جب تمہیں قائدین نے سمجھایا تھا، جب وہ لاہور میں بیٹھ کے بھی سمجھاتے رہے، پورے راستے میں بھی سمجھاتے رہے، جب پارلیمنٹ کے سامنے آ کے بھی تمہیں سمجھاتے رہے، لیکن تمہیں سمجھ نہ آئی، تمہارا دھیان کہیں اور تھا، تمہارا خیال کہیں اور تھا، کہاں گئی تھی تمہاری محبت؟ اگر تمہارے اندر میری محبت ہوتی تم وزارت کو چھوڑ دیتے، لیکن ختم نبوت کے معاملے میں منہ پہ مر سکو تم تاری نہ کرتے، تم خاموش نہ بیٹھ جاتے، تم اس وقت آگے آ جاتے، تم کہتے کہ اگر میری وزارت جاتی ہے تو چلی جائے، میری مشارت جاتی ہے تو چلی جائے، میرا اگر پیغام جاتا ہے تو چلا جائے، میرے سیر جاتی ہے تو چلی جائے، لیکن میں اپنی آقا کی محبت کے بولوں گا اور اسمبلی میں کھڑے ہو کے بولوں گا، اسمبلی کے پلیٹفارم پہ کھڑے ہو کے بولوں گا، میں اپنا احتجاج ریکارڈ کراؤں گا، میں وہاں کوڈ بھی کروں گا، لیکن میں آقا کی محبت پہ آج نہیں آنے دوں گا۔ سبحان اللہ، بے شک بے شک، ماشاءاللہ جی، کیا بات، ماشاءاللہ۔ کل قیامت کے میدان میں بلکہ قیامت سے پہلے قبر میں، قیامت سے پہلے قبر میں میرے آقا نے آنا ہے۔ سبحان اللہ، بے شک بے شک، میرے آقا نے آنا ہے، بے شک، کوئی وزیر نہیں آئے گا، کوئی مشیر نہیں آئے گا، کوئی جناب والا ٹکٹ لے کے نہیں آئے گا، کوئی نیلے پہ نیلے پیلے کالے جھنڈے والا نہیں آئے گا، کوئی دنیا دار نہیں آئے گا، آقا آئیں گے، آگے دیدار عطا فرمائیں گے، اور اگر آج آقا کے ساتھ وفاتی ہوگی تو کل قبر میں تم کہو گے یا رسول اللہ، میں تو آپ کی میں تو آپ کے نام پہ جیتا مرتا تھا، میں نے سمجھی کو کچھ نہیں سمجھا، میں نے ووٹوں کو کچھ نہیں سمجھا، میں نے وہاں بھی آپ کا نام بلند کیا تھا، آقا مہربانی فرما دیجیے۔ آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، کل مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا۔ اور اگلا شعر ایک نفس کی تبدیلی کے ساتھ، اللہ اکبر، عورتوں پہ میرے آقا کی عنایت نہ سہی، عورتوں پہ میرے آقا کی عنایت نہ سہی، حکمرانوں کلمہ پڑھانے کا بھی احسان گیا، حکمرانوں کلمہ پڑھانے کا بھی احسان گیا، آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، کل مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا۔ شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام، شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام۔